अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। बात जब पैसे की होती है तो हर एक के दिल में ख्वाहिश पैदा होती है कि वो भी माली तौर पर स्ट्रॉन्ग हो। इंसान के हाथ में एक ऐसा पैमाना होता है जिससे आप जान सकते हैं कि आपके नसीब में कितनी दौलत लिख दी गई है। इस पैमाने को पामिस्ट्री में किस्मत की लकीर कहते हैं और किस्मत की लकीर के अलावा इस लकीर को दौलत की लकीर, लक लाइन या फेट लाइन भी कहा जाता है। दौलत की ये लकीर हमारे नसीब और हमारी ज़िंदगी को चार चांद लगा सकती है। तो आज की इस वीडियो में मैं किस्मत की इस लकीर के बारे में डिटेल से बताने जा रही हूँ। तो इस लाइन को पढ़ने के लिए मर्द लोग जो हैं वो अपने राइट हैंड को देखेंगे और वुमेन जो हैं वो अपने लेफ़्ट हैंड को देखें। और अगर आप में से कोई फ़ीमेल माली तौर पर स्ट्रॉन्ग हैं और वो माली तौर पर किसी की मोहताज नहीं हैं तो वो भी मर्दों की तरह इस लाइन को जानने के लिए अपने राइट हैंड को देखेंगी। जी फ्रेंड्स, तो इस पिक्चर में देखें वाइट कलर में मैंने किस्मत की लकीर ड्रा की है और रेड कलर में मैंने दिमाग की लकीर ड्रा कर दी है। तो किस्मत की ये लकीर जो मैंने ड्रा की है ये आप देख रहे हैं कि बिल्कुल सीधी जा रही है, क्लियर है और बिल्कुल सीधी है। ना कहीं से ये लकीर टूट रही है और ना इस पे क्रॉसेस हैं और ना कोई जजीरा है। तो अगर किसी के हाथ में किस्मत की लकीर जो है वो बिल्कुल क्लियर और सीधी जा रही हो तो इसका मतलब ये होता है कि आपके काम ज़िंदगी में बहुत आसानी से बनेंगे। आपको तरक्की करने के लिए और अपनी ज़िंदगी को बेहतरीन बनाने के लिए बहुत से मौके मिलेंगे और आपको ज़िंदगी में फ़िक्र की कोई बात नहीं होगी। लेकिन अगर ये लाइन थोड़ी सी मोटी होगी तो वो मोटी लाइन जो है किस्मत की अच्छी नहीं होती। लेकिन क्लियर और सीधी अगर लाइन जा रही है तो ये लोग ज़रा सी मेहनत और ज़रा सी कोशिश किया करेंगे तो इस अच्छी लाइन की वजह से इनको बहुत ज़्यादा कामयाबी मिल जाया करेगी इंशाल्लाह। लेकिन इस पिक्चर में आप ये देखें कि रेड कलर की जो मैंने दिमाग की लाइन ड्रा की है, किस्मत की ये वाइट लकीर उसको काट कर आगे बढ़ रही है। तो अगर किसी के हाथ में किस्मत की लकीर दिमाग की लकीर को काट कर आगे बढ़ जाए तो इसका मतलब ये होता है कि ये इंसान जो है ये अपनी समझदारी और अपनी अक्लमंदी से ज़िंदगी में जॉब या कारोबार करेगा और बहुत ज़्यादा दौलत कमाएगा। और किस्मत की लकीर का ऐसे बढ़ जाना आगे शो करता है कि दिमाग से गलतियाँ या नुकसान जो है ऐसा बंदा बहुत कम करेगा। लेकिन किस्मत की ये लकीर अगर लंबी उंगली के उभार तक पहुंच जाए, जैसे कि इस पिक्चर में आप देख रहे हैं येलो कलर में मैंने किस्मत की लकीर को ड्रा किया और वो चलती चलती उसने दिमाग की लकीर को काटा, दिल की लकीर को काटा और वो आपकी लंबी उंगली के उभार तक पहुंच गई। और लंबी उंगली की बेस लाइन जो है वो मैंने छोटी सी वाइट कलर में ड्रा की है तो वहाँ तक पहुँच गई। तो अगर किसी के हाथ में किस्मत की लकीर चलते चलते सीधा लंबी उंगली के उभार तक पहुँच जाए या लंबी उंगली की बेस लाइन तक पहुँच जाए, ये बेस लाइन जो मैंने वाइट कलर में ड्रा की है, तो इसका मतलब ये होता है कि दौलत इस बंदे के पास रुकेगी नहीं। ज़िंदगी में इस बंदे ने जो भी अच्छा किया है, करवाया है और जमा किया है और अपने आप को बेहतर बनाया है वो सब का सब बेकार हो जाएगा। ज़िंदगी में कोई ऐसा काम हो जाएगा, कोई ऐसी मिस हैपनिंग हो जाएगी जिसकी वजह से ये बंदा जो है ये कंगाल हो जाएगा। तो ऐसे लोगों को ज़िंदगी में हासिल होने वाली दौलत को बहुत एहतियात से, बहुत सोच समझ कर ख़र्च करना चाहिए और अगर वो एहतियात से काम लेंगे तो इंशाल्लाह वो बहुत बड़े नुकसान से बच जाएंगे।
اور اس پکچر میں دیکھیں فرینڈز، سب سے ٹاپ پہ وائٹ کلر میں میں نے دل کی لائن ڈرا کر دی اور اس کے ساتھ ریڈ کلر میں دماغ کی لائن ڈرا کی اور اس کے ساتھ زندگی کی لائن آپ دیکھ رہے ہیں۔ لیکن یہاں پر اس ہاتھ میں آپ کو قسمت کی لکیر جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی، کیونکہ میں نے ڈرا ہی نہیں کی۔ تو اگر قسمت کی لائن کسی ہاتھ میں موجود ہی نہ ہو تو ایسے لوگ جو ہیں وہ زندگی میں مشکلات اور سخت جدوجہد میں زندگی گزارتے ہیں۔ ایسا انسان زندگی میں بہت سے کام، بہت سی جابز، بہت سے کاروبار تبدیل کرتا ہے، لیکن وہ کسی جاب یا کسی کاروبار میں سیٹ نہیں ہو پاتا اور اس وجہ سے اس کی زندگی جو ہے بہت مشکلات سے، مالی مشکلات اور دقت سے گزرتی ہے۔ اور یہاں دیکھیں فرینڈز، قسمت کی وائٹ لکیر سیدھی جا رہی تھی اور دماغ کی جو ریڈ لائن ہے وہاں سے ریڈ لائن کے اندر سے ایک چھوٹی سی لائن نکلی جو میں نے لائٹ گرین کلر میں ڈرا کی ہے، اور وہ قسمت کی لائن کے ساتھ ساتھ چلنا شروع ہو گئی۔ تو اگر کسی کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر نیچے سے سیدھی آئے اور دماغ کی لائن سے ایک لائن چھوٹی سی نکلے اور وہ قسمت کی لائن کے ساتھ ساتھ چلنا شروع ہو جائے، تو ایسے لوگ اپنی عقل سے پیسہ کمانے کا، ترقی کرنے کا، اپنے آپ کو بہتر بنانے کا زندگی میں کوئی فیصلہ کرتے ہیں اور پھر وہ اپنی دماغی قابلیت کے بل بوتے پر بے حد کامیاب ہو جاتے ہیں۔ تو جن لوگوں کے ہاتھ میں یہ لائن موجود ہو، ایسے لوگوں کو اپنے کاروبار یا اپنی جاب میں کسی سے مشورہ یا ایڈوائس نہیں لینی چاہیے، بلکہ ان کا اپنا دماغ ان کو جو کہہ رہا ہے وہ اس پر عمل کریں، کیونکہ ان کا دماغ ان کو بہت اچھے مشورے دے رہا ہے۔ اور یہاں دیکھیں فرینڈز، وائٹ کلر میں جو قسمت کی لکیر جا رہی ہے اور ریڈ کلر میں جو دماغ کی لکیر ہے، دونوں لائنیں جس مقام پر ایک دوسرے کو کراس کر رہی ہیں وہاں پر تکون بن گئی۔ اور یہاں پر آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے میں نے 4 تکون ڈرا کی ہے، ایک گرین کلر میں، ایک پرپل کلر میں اور ایک وائٹ اور ایک یلو کلر میں۔ ان چاروں تکونوں میں سے کوئی ایک تکون بھی ہاتھ میں بن جائے تو اس تکون کا پھر مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کو زندگی میں کوئی گڈ لک اچانک سے مل جائے گی، اور اس گڈ لک یا اس خوش قسمتی کی وجہ سے آپ کو بہت سا مال و دولت مل جائے گا، آپ کی زندگی میں بہت ساری دولت آ جائے گی۔ تو ایسے لوگوں کو جاب نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ یہ تکون جو ہے یہ پیسے کے خزانوں کو شو کرتی ہے۔ تو یہ لوگ جو ہیں یہ اپنے دماغ اور اپنے صحیح فیصلوں سے زندگی میں بہت اعلیٰ مقام اور مرتبہ حاصل کر لیتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کو میں مشورہ دینا چاہوں گی کہ جب یہ گڈ لک ان کی زندگی میں آ جائے تو وہ تکبر سے دور رہیں اور لوگوں کے ساتھ بہت میٹھی زبان میں بات کیا کریں اور تکبر مت کریں، کیونکہ یہ گڈ لک جو ہے یہ گاڈ گفٹڈ ان کو ملتی ہے۔ اور اگر قسمت کی لائن سٹارٹ سے 2 شاخہ ہو، جیسے کہ اس پکچر میں آپ وائٹ کلر میں قسمت کی لکیر کو دیکھ رہے ہیں کہ وہ جدھر سے سٹارٹ ہو رہی ہے وہاں سے 2 شاخیں بنی ہوئی ہیں، تو ایسے لوگ جن کی قسمت کی لکیر سٹارٹ سے 2 شاخہ ہو، وہ ان کو ارلی ایج میں ہی ایسے ایسے موقع اور ایسے ایسے وسیلے ملنے شروع ہو جاتے ہیں رزق کمانے کے، ترقی کرنے کے، اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے، جس کی وجہ سے جن وسیلوں، جن موقعوں کی وجہ سے یہ لوگ جو ہیں بہت دولت کماتے ہیں، بہت ترقی کرتے ہیں۔ اور یہ دونوں شاخیں جس مقام پر اور جس ایج میں ایک دوسرے کے ساتھ مل رہی ہوتی ہیں، اس ایج میں دولت کے ڈھیر جو ہیں ایسے انسان کو ملنا شروع ہو جاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد یہ لوگ جدھر بھی رزق کی ٹرائی کرتے ہیں، اپنی زندگی کو ترقی دینے کے لیے، بہتر بنانے کی ٹرائی کرتے ہیں، وہاں سے ان کو ڈھیروں پیسہ، جدھر بھی ٹرائی کرتے ہیں وہاں سے ان کو ڈھیروں پیسہ اور ڈھیروں ترقی ملتی ہے۔ تو فرینڈز، آج کے لیے بس یہی تھا، مجھے دیجیے اجازت، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔